مجھے تقریر صحابہ تے تھیندی دعا کرو خدا اساں کے مدنی جے غلامن جو غلام پیغمبر جے تابعدارن جو تابعدار محمد جے یارن جو جانصار نبی جے غلامن سا خدا اساں کے پیار عطا کر توجہ کرو ملک میں یہ فتنہ تمام ودی رہیا پان کے چوندا محبت اہل بیت انہی تے سمجھائڑو اساں جی جمعیت علماء اسلام جے منشور میں داخلہ کنی ملک میں خلافت راشدہ جو نظام تھیندو تا مفتی محمود کے ڈٹھو وزارت میں اوہ رومال اوہ حال اوہ خیال وزیر اعلی ہو شان بالا ہو مگر توڑے وزیر ہو تامی روشن ضمیر ہو اوہ شیخ و تفسیر ہو اوہ محمد جی شریعت جو اسیر مسٹر بھٹو جدی صدارت جو اعلان پہ اٹھے پولو گراؤنڈ ہمارے آچر میں مجھے تقریر اسلام آباد میں ہوئی ماتا جی اسلامی اسمبلی ہال کے ونی ڈٹم سٹیٹ بینک کے ڈٹم تاں جی سیکرٹریٹ کے ڈٹم بہرحال تمام میں گھومیم بڑا انتظام ڈٹم اسمبلی میں ویم تو شاندار قسم جو کرسیوں لکھے روپے جا غلیچا میں تم جو ایئر کنڈیشن میں وی نند کرن اوے محمد جی اسلام دے لئی چھا سوچی دعا کرو اللہ تعالیٰ انہیں ملک میں اسلام آنے انہیں ملک میں سنوا وجہ چکلا وجہ ست ہزار کنجری آ جے روزانہ زنا کرائیں دیا انہیں ملک میں 250 کو ودھیک سنما ہیں جاتے دنیا ونی کرے ناچ ڈس دیا انہیں ملک میں مسٹر جتوئی اعلان کیا جے سندھ صوبے میں فقط سندھ میں اگے سال اسمبلی میں انہیں بیان دینوا 40,000 گیلن شراب سندھ میں پیتو ہوئے ہو مسٹر جتوئی صاحب ذمہ داری سے گلائیں تو اخبارن کے نشر کیا فقط تاجی کراچی جے میٹرو پول ہوٹل جی رپورٹ آ کہ 12 مہینے میں سور جو گوشت مسلمان کھائی دے دعا کرو اللہ تعالیٰ اساں کے اسلام عطا فرمائے اساں ذلیل تھی چکا آئے ہوں وارے اندرا گاندھی ہکڑی چنری رن 93,000 اساں جی فوج گرفتار تھی چوٹی جی بلوچ رجمنٹ انہوں کے ذلیل کیا ہوئے اتے اندر ان کے چوندا تاں جو قرآن کا تھیا تاں جو اسلام کا تھیا اور اج بھی ہندوستان میں مسجدن میں گدا بتالا ہیں تاں جا قرآن پھاڑے کرے نالی میں اچھلو تانے 7,000 عورتاں جہ میں 5,000 سید زادیا جنن چا سکھ ہے وایا اگھایا کرے زنا کرنا پیا اوہ تاں جے انتظار میں آہن 2,000 شکرگڑھ سیالکوٹ کا تاں جی نیانیوں اساں جو مسلمان بھیریوں گرفتار ہیں تاں خوش رہے ہو کہ اساں جو ملک آزاد اد ملک اساں جی غلط سیاست کو ختم تھی ویو شرابن کبابن اساں جے ملک تباہ کیو دعا کرو خدا انی ملک میں اسلام آنے آمین چلو تو طاقت آیو بھٹے کے تہ وزیر اعظم کیو آ جتوئی کے تہ چونڈیو آ دعا کرو اللہ اساں کے اسلام چونڈن دی توفیق عطا کر میں صحابہ تے کچھ عرض کندس مہربانی کیو ہے ضرورت ہوئی جو تاں کے سیاسی طور چوتا حضرت مولانا بیڑ وارا امیر آہن تمام صوبے سندھ جا اللہ وارا اساں جا سرپرست آہن دعا کرو خدا انن کے سلامت رکھے ہی مدرسہ اساں جا دین جا مرکز آہن تا ان علماء جو دامن نہ چھڑو چونن مولوین کے سیاست نہ ہندی آ مولوین جی سیاست ہوا جے کی محمد کریم جی غلامی آ مولوین جی سیاست فاروقی سیاست اساں جی سیاست میں چلاکی نہ ہے کوڑ نہ ہے ویدے جی بے وفائی نہ ہے مفتی ویدو کرو ہو کہ اساں اگر وزیر بنیا سے اساں سب کو پہرے اسلام آنیندہ سے پہرے تاہاں جو محمود وزیر ہو جے پہرے دی حلف کھائیا تے قرآن تے پہرے دی اعلان کرے تھے کہ مجھے سرحد میں شراب جی بدبو نہیں مسٹر بھٹے سفارش کئی کہ تاہاں سیاہن کے سفیرن کے اجازت لو فرمایا نہ مل دی بھٹے جی گھر واری نصرت بھٹے سرحد جے دورے جی تیاری کئی مفتی محمود لکھو کہ باروں برکو لاہے تو نہیں مرضی جری سرحد میں قدم رکھ دیں اتے فاطمہ جو برکو پائے کرے پوچھ کمال انہی کرے علماء نہ بنیا انہوں کے لائے ہو گئے ہو اگر مفتی ایک سال بیو رہے آ تو انشاءاللہ انہی سرحد جے تکرن میں محمد جو اسلام جو خوشبو پی اچھے دعا کرو کہ اللہ تعالیٰ انہی ملک میں اسلام کے بلند فرمائے قبرس ایک جائے جاتے عیسائی آئیں اتے ترک کے نامراد میکار یوز کتو عیسائی زلیل کندو پیوا وڑو فلسطین میں اساں کے شکستا ہانے لبنان جی جنگ شروع تھیا شام اسرائیل وری میدان میں نکتان دعا کرو خدا عرب کے وری فتح عطا فرمائے عرب وارو تا زمانے میں دیبل تک آیا ہو محمد بن قاسم 10,000 فوج وٹھی آیو بن مسلمان چھوکرن جے کرے جن کے داہر زنا واسطے گرفتار کرو چھوکرن چے کہ بہجاج محمد بن قاسم تا
تاکہ مدینے جی مانی پانی حراما محمد جی کلمہ خانن جی عزت تے حملو شروع. 10,000 فوج آئی ہے، 3,000 کے شکست ننو، داہر کے کتے جی موت مارے ہو. جیل خانے جی دروازے تے محمد ابن قاسم اثر کے چیو اور روئن وارو چھوکریو ادریو روئن بند کرو، تاں جی عزت جو محافظ جرنیل سپاہی مدینے جو غلام محمد ابن قاسم تاں جی در تے پہنچی چکو. دعا کرو خدا سان کی وہ عظمت عطا کرے، آمین. چو مسلمانوں اسانی تاریخ ختم تھی چکی ہے، افسوس ہے کہ یہ پاکستان تا ورتو ہو. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ کلمہ اج پڑھو ہوے، ہانے کلمہ پورو پڑھو. پاکستان کا مطلب کیا؟ لا الہ الا اللہ اج پڑھو محمد ال. اساں جو عقیدہ ہے اگر کوئی لا الہ الا اللہ جا وظیفہ پڑھے، زکاتوں کٹے، چلا کاٹے، ضربہ مارے، تسبیح پڑھے، لا الہ الا اللہ رات نہیں پڑھے، گدی پہجی ونے، لا الہ الا اللہ پڑھن دے عمر نو گزری ونے، اوتر تے مسلمان نہ تھیندو جے تے محمد رسول اللہ گڈ نہ. یہ کلمے جی جز سب چو کلمے جی. انہی ملک میں شریعت راندی محمد رسول اللہ جی، اسلام راندو محمد رسول اللہ جو. انہی ملک میں محمد جے غلام صحابہ آل بیت جو جھنڈو بلند راندو. انہی ملک میں محمد جے قرآن جے ایک لفظ کے تحریف تبدیل کرن دی اجازت نہ راندی. انہی ملک میں محمد جے کرسی تے کہیں کے ویہن دی اجازت نہ ہے. خدا جی ربوبیت راندی، محمد جی نبوت راندی، خدا جی خدائی راندی، محمد جی مصطفی راندی. یہ ملک محمد ہے خدا جی نالے تے سب چو صلی اللہ. تمہاں کیڑا کیڑا فتنہ بدھایا. اج کوئی چوندو محمد جا صحابہ منافق، کوئی چوندو قرآن بکری کھائی وئی آ، پوچھن وارو کوئی کونی. نبی جی توہین آ، دعا کرو اللہ تعالی اساں کے غیرت ایمانی عطا فرمائے. ہاں ہاں اساں ملک میں سیاست فاروقی گھرو تھا، اساں چوندو ملک جو وزیر اعظم وہ ہوجے قوم ستر ہوجے، وری وزیر اعظم درو کھانی جھٹن میں جاگدل ہوجے. اساں کے انہی وزیر اعظم جی ہاڑے ضرورت ہے کہ غریب جے گھر بار جان جی تکلیف بزا حمل جی دائی کون تھی لبے، صدر جی گھر واری دائی آ، صدر غریب سا پتھر تے ویٹھو آ، رات جو جاگ دو ودو آ. اساں کے وری انہی وزیر اعظم جی ہانے ضرورت آ جے کو ہک ہک بیوا جو پانی منی بھرے، خدا جو قسم غریبن جے گھر بونی کھئی کرے کلے تے انہن جی باہ بارے حلو تیار کرے خود گھر آئے. دعا کرو خدا اڑو وزیر اعظم تاں کے نصیب فرمائے. وزیر اعظم اڑو ہوجے کہ کرسی تے وزیر ہوجے، مسلح تے قوم جو امام ہوجے. اج اساں جا وزیر اعلی، وزیر اعظم، وزیر اعلی آہن، پر محمد جے مسلح تے بارکاتو نماز پڑھان جے لائق نہ آہن، چھو تا انہن جی شکل میں محمد جی سنت کون تھی لگے. دعا کرو خدا اڑا وزیر تاں کے عطا کرے، آمین. چو وزیر ہجن خدا جو قسم اساں کے ضرورت نہ ہے کہ وزارت ملے یا اساں کے کوئی چیز ملے، ملک میں ضرورت ہے کہ انہی وقت اسلام کے بلند کرو، اسلام بیچارو ہر کوئی اسلام کے نالے تھے پانجو کرسی کھنے تھو، مگر اسلام مظلوم آ. مگر یاد رکھو اجتماعی طور پر اگر چی اسلام نہ ہے، انفرادی طور خدا اساں جی جماعت تبلیغی کے خوش رکھے جیکی 80 ملکن میں محمد جو اسلام جو کلمہ پہنچائے چکی. سب جو الحمدللہ ہتے بھی جماعت آیا لا جے کی پیدل ویندی پئی آ، ریون کو ہلیا تے یار جے شہر مدینے تک ہر ہر بوت محمد جو کلمہ پہنچائیں دی، یار جے روزے تے ونی چوندی کہ محمد اسا تنجی امت کے دین پہنچایا ہے. دعا کرو خدا انہاں کے ترقی عطا فرمائے، آمین. چاہو ماہرانہ تاں تے ہکڑو ساکر اٹھ دو آداری چٹا متھو اج پویوں بوتیا متھے اگھارو آ، با دو ہیرا پر دو آ. وہ چوندو ابو بکر مومن کونی، عمر مومن کونی، قرآن بکری کھائی وئی آ، فلانی گالا تا نارا ہنگتا ہو. دعا کرو خدا تاں کے بھی دماغ عطا فرمائے، آمین. چاہو اے ابو بکر جے دشمن نہ ہے، نبی جے دشمن نہ ہے، جے نبی جے سورا مسلمان کونی، جے محمد جی گھرواری مسلمان کونی، جے محمد جو قرآن صحیح کونی، جے محمد جے مکہ مدینہ میں دین نہ رہوا تو ملک میں دین کیے ایندو. مکہ میں دین آ، مدینہ میں دین آ. ماں چاہوں اج جو ولی ہے کتب ہوجے محمد جے کالے بلال جے جتی جے پیرن جو مٹی جو مقابلو نہ کرے. صحابہ کے منو قرآن چوندو اچو دین پوری آنے صحابہ تے تقریر کرے تاں جو ایمان تازو کرے. صحابی کہیں کے چوندہ ہیں من صاحب رسول اللہ، جہاں کے محمد جی سنگت ملل. سب چو صلی اللہ ہو. مونجی دعا کنیارے وارو علاقے وارو خدا اساں کے ایمان صحابہ جی طرح، جذبو صحابہ جی طرح، محبت صحابہ جی طرح، قربانی صحابہ وانگر،
محمد سا محبت صحابہ وانگر خدا عطا فرمائے ماں عبد شکور قسم کھڑی چوندو اللہ جو قسم آدم کوٹی عیسیٰ علیہ السلام تک کئی نبی کیڑی جماعت نہ ملی ہے جے کہ محمد مصطفیٰ کے ملی مجھو عقیدو ابو بکر صدیق جڑو عمر جڑو آدم کوٹی عیسیٰ تک کئی نبی جی امت میں اڑا جوان پیدا ہی نہ تھے بالکل صحیح ہے تو بالکل مجھو عقیدو بدو بدو انہوں نے کھلی گل آیا پھو میں چند مسائل سے گل آئیں دوست چو تینی ملک میں رفض پھیل دی پئی آ جائے کے رسو جانے یا علی جائے کے رسو کرو پتلا جائے کے رسو بارحال اوہ رنگا جنارا حیدری یاری بنن صداری کوئی نہیں اسا علی جا بھی غلام آئیں سب جو علی جا بھی نبی جائے کے نیانی دے ہوئے برحقا محمد جائے کو نیانی وچے ہوئے برحقا جے کو بسترے تے ستلا ہوئے بھی برحقا محمد جائے جی جھولی میں ستلا ہوئے برحقا لوگو سبری کے منو جائے وچ نبی جی امانتا ہوئے برحقا جائے وچ خدا جی امانتا ہوئے بھی برحقا زور سے جو ہوئے بھی برحقا نبی جا جاتلا حتیٰ کہ محمد کریم جا کارو بلال جے کو منبر تے بانگ پہ رین دعا وہ بھی برحق سب جو وہ بھی توحید تے سید عبداللہ شاہ صاحب مولانا سلطان الوائزین تاکہ ڈاڑو سمجھائے عمر کے اسلام کو کجو تا اسلام باہر آئے بھی کوئی نا اے عمر اوہا جن کے محمد بھریوا ہی نبی جی مرادا نبی نے کہ چاہو اللہ کانا بادی نبی اللہ کانا عمر نبی کریم فرما عمر جری مارو مرندہ مارو روئندہ جری عمر تو فوت تھی دے قیامت تھی مجھو اسلام تو جی جدائی میں روئندہ دعا کرو خدا عمر جڑو کوئی مانو پیدا کرے مسٹر بھٹو کے عرض کر دو اس کے وزیر اعظم صاحب اگر تو پانجی حکومت ملک بچائے بھی کوئی سیاسی چال نہ چل کئی امریکہ چین سا یاری نہ لا یاری محمد جے خدا سا لا اے ملک میں نظام ہوا ہلا جے کو محمد جے خلیفہ راشد عمر فاروق ہلایو دعا کرو خدا نصیب کرے آمین چو تو سب کچھ جا